شورکوٹ ہسپتال اور سائیکل سٹینڈ والوں کا عوام کو ٹیکہ۔ شورکوٹ ٹی ایچ کی ہاسپٹل میں وزیر اعلی پنجاب کو واضح احکامات کے باوجود ہسپتال انتظامیہ اور سائیکل سٹینڈ والوں کی ملی بھگت سے 20 روپے پرچی فیس کی وصولی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلی پنجاب کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے، کیا عوام کے ساتھ ایسے ہی زیادتی ہوتی رہے گی؟ غریب عوام کے لیے پہلے ہی ہاسپٹل میں دوائیاں ملنا مشکل ہیں، اور اوپر سے سائیکل سٹینڈ والوں کی عوامی دشمنی پر پریشان مریضوں کی وزیر اعلی پنجاب سے فوری نوٹس لینے کی اپیل کی ہے کہ پرچی فیس کی وصولی بند کی جائے اور ہسپتال میں کیمرے لگائے جائیں تاکہ نگرانی کی جا سکے کہ کوئی واردات نہ ہو سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ آصف عباس، راز 24 نیوز، شورکوٹ۔